अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हज़रत अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के मज़ार मुबारक से लेकर करबला के मैदान तक 86 किलोमीटर दुनिया का सबसे लंबा दस्तरखान क्यों और किसके लिए लगाया जाता है। शहर नजफ में मुहर्रम उल हराम के महीने में क्या तैयारियां की जाती हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान आज किस हालत में है। करबला में हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो का रोज़ा मुबारक और आपके भाई हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक की प्यारी ज़ियारत, ये सब कुछ आज हम देखेंगे और देखेंगे शहर नजफ और शहर करबला के पुराने बाजार। तो चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, शहर नजफ जिसे नजफुल अशरफ भी कहा जाता है, ये शहर इस्लाम के नज़दीक बहुत अहम है क्योंकि इस शहर में हज़रत मौला अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम का रोज़ा मुबारक मौजूद है। इराक़ की ये मुक़द्दस सरज़मीन हमारे तमाम मुसलमानों के लिए मक्का शरीफ, मदीना शरीफ और बैतुल मुक़द्दस के बाद सबसे मुक़द्दस और काबिल एहतराम है। इस मुहर्रम के महीने में हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो का रोज़ा मुबारक सजा दिया जाता है। आपको शहर नजफ में खुशबू ही खुशबू हर जानिब मिलेगी। आपका रोज़ा मुबारक बहुत बड़ा और खूबसूरत है। रोज़ा मुबारक का गुंबद मुकम्मल सोने से तैयार किया गया है, हत्ता के अंदर भी सोने, चांदी और कीमती पत्थरों का इस्तेमाल किया गया है। अंदर जाते ही ऐसा लगता है जैसे हम किसी और ही दुनिया में आ गए हों। मुहर्रम के महीने में पहले 10 दिन रोज़ाना बड़े बड़े ट्रम्प को बजाकर सलामी पेश की जाती है। मुहर्रम के महीने में आपको पूरे इराक़ में सिर्फ काले लिबास में लोग नजर आएंगे। औरतों ने काले बुरके पहने होंगे और पूरा पर्दा किया होगा। नाज़रीन, हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो के मज़ार मुबारक से लेकर इश्क व मस्ती की बात यह है कि लोग इस सफ़र को पैदल तय करते हैं, लेकिन ये सफ़र इतना मज़े का होता है कि छोटे छोटे बच्चे भी अपने वालिदैन के साथ ये सफ़र तय कर रहे होते हैं। इस सफ़र में आप कभी भी भूखे या प्यासे नहीं रह सकते। इस सफ़र में रोड्स की दोनों जानिब लोग दुनिया का हर अच्छा खाना और मशरूब लेकर खड़े होते हैं और या ज़ायरीन की सदाएं लगा रहे होते हैं और मिन्नतें करते हैं कि हमारे लंगर में से कुछ हिस्सा खा लें। ये लोग बिरयानी, शवारमे, चिकन पीस, बकरे का मदफून, अरबी, तुर्किश और इराकी खाने ये सब लेकर खड़े होते हैं और आवाज़ें दे दे कर खिलाते हैं। ये हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो, हज़रत इमाम रदियल्लाहु ताला अन्हो और तमाम हमारे शोहदाए करबला से मुहब्बत और इश्क की मिसाल है। नाज़रीन, ये दुनिया का सबसे लंबा दस्तरखान है। यहाँ लोग जब करबला में पहुँचते हैं तो इनके पाँव भी धोए जाते हैं। करबला में हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो का रोज़ा मुबारक आ जाता है, जिसे देखते ही इंसान बेसाख्ता रोने लग जाता है और आप रदियल्लाहु ताला अन्हो की इस्लाम के लिए दी गई कुर्बानियां याद आ जाती हैं। ये वही करबला का मैदान है जहां मुसलमानों का पानी बंद कर दिया गया था। 10 दिन तक सब लोग भूखे और प्यासे रहे। 10 मुहर्रम उल हराम को करबला की जंग हुई। भूखे प्यासे हमारे प्यारे इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो और इनके साथियों ने जंग लड़ी। ये जंग यजीद खंजीर के साथ लड़ी गई। इस जंग में इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो 72 लोग थे और यजीद के साथ 4000 लोग थे। हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो को इस जंग में शहीद किया गया। यजीद बेशक ज़ाहरी ये जंग जीत गया, मगर इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की कुर्बानी ने इस्लाम को क़यामत तक जिंदा कर दिया। आज पूरी दुनिया में इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो के चर्चे हैं और यजीद पलीत को आज भी गालियां पड़ती हैं और इंशाअल्लाह क़यामत तक पड़ती रहेंगी। हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो का मज़ार मुबारक बहुत प्यारा बनाया गया है।
یہ مزار مبارک اتنا بڑا ہے کہ ہزاروں نمازی ایک وقت میں نماز ادا کر سکتے ہیں۔ ان کے مزار کا گنبد بھی مکمل سونے سے تیار کیا گیا ہے۔ روزے مبارک کے اندر بھی سونے، چاندی اور قیمتی جواہرات کا استعمال کیا گیا ہے۔ بالکل امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار کے اندر ہی ایک بہت بڑا میوزیم بنایا گیا ہے، جہاں پر ایک بہت پرانا قالین بنایا گیا ہے جسے تقریباً 6 سے 7 سالوں میں مکمل کیا گیا۔ ناظرین، اس میوزیم کے اندر بے شمار ایسی چیزیں رکھی گئی ہیں جو آج سے کئی 100 سال پرانی ہیں۔ زائرین اس میوزیم کے اندر آ کر ان تمام مقدس اور قیمتی چیزوں کی زیارت بھی کرتے ہیں۔ بالکل امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار مبارک کے سامنے حضرت عباس علیہ السلام کا روضہ مبارک بھی موجود ہے، جو کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پیارے بھائی تھے۔ حضرت عباس علیہ السلام کا روضہ مبارک بھی بہت خوبصورت بنایا گیا ہے۔ اندر داخل ہوتے ہی لگتا ہے ہم کسی اور ہی دنیا میں آ گئے ہوں۔ ناظرین، عراق کی سرزمین بہت مقدس ہے اور عراق کی حکومتوں نے ان تمام روزوں کو انتہائی خوبصورتی کے ساتھ بنایا ہے اور کوشش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اچھا اور خوبصورت بنایا جائے۔ سارا سال پوری دنیا سے عقیدت مند یہاں آتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ اپنا گھر اور اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روزے مبارک کی زیارت کے بعد اپنے ان تمام پیاروں کے در کی حاضری نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، جہاں ہم تمام مسلمان حج و عمرہ کے لیے مکہ شریف اور مدینہ شریف حاضری کے لیے جاتے ہیں، ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ان حاضریوں کے بعد اپنے ان پیاروں کے روزوں پر بھی ضرور حاضری دیں۔ اگر ہم کربلا کا میدان دیکھیں تو یہ آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے، مگر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے روضہ مبارک کے ارد گرد مکمل ایک شہر آباد ہو چکا ہے، جس کی آبادی 6 لاکھ سے بھی زیادہ ہے۔ اس شہر کو کربلا کا شہر کہا جاتا ہے۔ شہر نجف اور شہر کربلا دونوں ہی بہت مقدس ہیں۔ اگر ہم ان دونوں شہروں کے بازار دیکھیں تو یہ کئی 100 سال پرانے ہیں، بلکہ کئی ہزار سال پرانے ہیں، جہاں جا کر آپ کو پرانا وقت یاد آ جائے گا۔ یہ بازار بہت خوبصورت ہیں۔ آپ یہاں سے عراق کی پرانی ثقافت اور قدیم اشیاء بھی خرید سکتے ہیں۔ اگر ہم دنیا کے سب سے بڑے قبرستان کی بات کریں تو اسے وادی السلام کا نام دیا گیا۔ اس قبرستان میں 60 لاکھ سے زائد قبریں موجود ہیں اور پچھلے 1400 سالوں سے یہاں مسلمانوں کو دفنایا جا رہا ہے۔ یہ قبرستان 6 مربع کلومیٹر پر پھیلا ہوا ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ سالانہ 50,000 سے زائد میتیں پوری دنیا سے یہاں آتی ہیں، جن کو بھی یہاں دفنایا جاتا ہے۔ اس قبرستان میں قبروں کے اوپر قبریں اور ان کے اوپر بھی قبریں بنائی گئی ہیں۔ نجف حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کے روضہ مبارک سے کربلا میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار مبارک تک آتے ہیں، وہ اسی راستے سے ہو کر آتے ہیں۔ یہ راستہ وادی السلام کے درمیان سے ہو کر گزرتا ہے۔ ناظرین، عراق بھی بالکل سعودی عرب کی طرح ہے، یعنی جیسے سعودی عرب میں سارا سال لوگ حج و عمرہ کے لیے جاتے ہیں، اسی طرح عراق میں بھی شیعہ کمیونٹی سارا سال حاضری کے لیے جاتی ہے۔ اگر ہم مسجد کوفہ کی بات کریں، عراق میں موجود شہر کوفہ بھی بہت مقدس ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں شہر کوفہ دارالحکومت ہوا کرتا تھا۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی بھی کوفہ کی سرزمین پر ہی بنائی تھی۔ اگر ہم مسجد کوفہ کو دیکھیں تو اس کے اندر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کا مزار مبارک بھی موجود ہے، جو کہ واقعہ کربلا سے پہلے کوفہ تشریف لائے، مگر کوفہ کے گورنر نے ان کو بے دردی سے قتل کر دیا تھا۔ اس مسجد کے اندر وہ مقام بھی موجود ہے جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو یہاں لے کر آئے تھے، تو آپ نے یہاں پر
نوافل ادا کیے تھے۔ اس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ مسجد کوفہ کتنی مقدس اور اسلام میں کتنی اہمیت کی حامل ہے۔ زائرین جب زیارت کے لیے جاتے ہیں تو مسجد کوفہ میں نوافل ادا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری کربلا، نجف اور کوفہ کے اوپر ایک خوبصورت سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔